अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, खबर शब प्रोग्राम के साथ मैं हूं आपका होस्ट डॉक्टर नुमा। नाजरीन, आज का उन्वान है हमारा सब्र। प्रोग्राम को शुरू करने से पहले हमेशा की तरह हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। नाजरीन, सब्र के मुतालिक एक शख्स ने सवाल किया आपसे कि सब्र कैसे आता है। आप मुस्कुराए और जवाब दिया कि सब्र हमेशा सब्र करने से आता है। इसके अलावा कोई ऐसी चीज नहीं है कि जिसकी ज़ात से आपको सब्र आए। तो हम अपनी जिंदगियों में बहुत सारे मसाइल सिर्फ अपने सब्र ना करने की वजह से अपने ऊपर हावी कर लेते हैं। नाज़रीन, बहुत सारे ऐसे मामलात होते हैं जिन पे अगर आप आर्जी तौर पे सब्र कर लें तो आपको आपकी जिंदगी का मकसद मिल जाता है। मैंने अक्सर औकात सफर के दौरान देखा, मेरे साथ एक दफा मेरे छोटे भाई ड्राइविंग कर रहे थे, तो मैं वाकया शेयर करना चाहता हूँ। तो ड्राइविंग के दौरान एक शख्स ने कार की ड्राइविंग को थोड़ा तेज करके, जिस तरह वो रेस लगाते हैं ऐसे है, तो भाई को भी मैंने बताया, मैंने कहा नहीं, अगर वो ऐसे कर रहा तो आपको सब्र करना चाहिए, लेकिन अगर थोड़ी सी भी कोताही हो जाती तो एक बड़े नुकसान पे हम जा सकते थे। तो नाज़रीन, अपनी जिंदगी में अगर हम सब्र नहीं करेंगे तो हम अपनी जिंदगियों के ऊपर कभी भी अपने आप को खुश नहीं कर सकते। हम ना सब्र करके अपने ऊपर बहुत सारे मसाइल को लेकर आ सकते हैं। नाज़रीन, सब्र है क्या, सब्र की इकसाम क्या है, और इस तरह के बेशुमार सवालात जिनके जवाब आज के हम अपने गेस्ट से जानेंगे, अल्लामा हामिद फ़याज़ से। अस्सलाम वालेकुम अल्लामा साहब। वालेकुम सलाम जी अल्लामा साहब, सब्र क्या है, सब्र की क्या इकसाम है, और इंसान को किन किन मामलात पे सब्र करना चाहिए, और इसका इस्लाम में अजर भी क्या है, ये सारे मामलात पे हमारे नाज़रीन को बताइए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखिए डॉक्टर साहब, कुरान मजीद के अंदर अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने बेशुमार मकामात के ऊपर सब्र का जिक्र किया है। एक मकाम के ऊपर आता है कि या अय्युहल्लज़ीना आमनुस्तईनु बिस्सब्रि वस्सलाह, कि ऐ ईमान वालो मदद तलब करो सब्र से, नमाज से। यानी अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की जो है वो मदद तलब करनी होती है, लेकिन जरिया नमाज और सब्र होता है। तो आप बुनियादी तौर पर ये जाने कि जिस बंदे को सब्र आ गया ना, फिर उस बंदे के ऊपर किसी भी किस्म की मुश्किल आती है तो वो फिर बंदा, क्योंकि वो उसको सब्र आ चुका होता है, तो फिर बंदा परेशान नहीं होता, बंदा मायूस नहीं होता। तो सब्र एक ऐसी दौलत है, जिस बंदे के पास भी आ गई है ना, मैं समझता हूँ वो बंदा कामयाब है। और ये पूरी जिंदगी है। आप अगर नमाज को भी देखें तो नमाज भी एक सब्र ही है। कि आप देखें कि गर्मियों की रातें होती हैं, मुख्तसर रातें होती हैं छोटी, तो फजर के वक्त जो है उठना एक बड़ा इम्तिहान होता है, लेकिन आप अपने नफ्स को मार के, अपनी जो है वो तबीयत को मार के आप उठते हैं, नमाज पढ़ते हैं, तो ये भी एक सब्र है। आप सर्दियों में जब उठते हैं, फजर के वक्त वजू करते हैं, ठंडा पानी होता है, तो अपने ऊपर ये यानी कि बर्दाश्त करना, मुशक्कत बर्दाश्त करना, ये भी एक सब्र होता है। तो जिस बंदे के पास सब्र आ गया ना, वो बंदा हर जो है इम्तिहान में कामयाब है। और फिर आपने जिस तरह बात की कि सब्र जो है ना, ये सब्र करने के साथ ही होता है, और फिर अगर सब्र के साथ साथ शुक्र आ जाए तो ये उससे बड़ी जो है वो नेमत है। आप जरा देखें कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की ज़ात को ना, हमारे जो माशरे में है ना, बाज़ औक़ात अक्सर ये होता है कि आप देखें कि लोग जो है वो पहले शिकवा कर देते हैं अल्लाह की ज़ात से, और फिर जो है उसको कहते हैं कि जी मैंने सब्र किया, ये किया। तो सब्र ये नहीं होता कि आप पहले शिकवा कर लें अल्लाह की ज़ात से, तो उस चीज़ को बर्दाश्त करना कि ये जो है अल्लाह की तरफ से एक इम्तिहान है और अल्लाह ने एक आजमाइश डाली है, खंदा पेशानी से बर्दाश्त करना, ये सब्र होता है। आप देखें कि एक सीरत की किताब में मैं पढ़ रहा था कि एक अल्लाह के नबी थे जिन्होंने 50 साल अल्लाह की इबादत की। तो जब उन्होंने अल्लाह की इबादत की ना, तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने उनके पास एक फरिश्ता भेजा और कहा कि जाकर उस मेरे पैगंबर को ये पैगाम दो कि मैंने जो है वो तुम्हारी बख्शिश कर दी है, मगफिरत कर दी है। जब उस नबी ने ये सुना तो उन्होंने उस फरिश्ते से कहा कि मैंने 50 साल के अंदर कोई गुनाह नहीं किया, मैंने अल्लाह को राजी किए, इबादत की है, तो अल्लाह ने किस चीज को मेरा माफ किया है, मतलब अल्लाह ने किस चीज की मेरी बख्शिश की है, मगफिरत की है, जब मैंने कोई गुनाह किया ही नहीं है। तो जब फरिश्ते ने अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के पास गया, वो जाकर कहा कि आपका नबी तो ये कह रहा है, तो उन्होंने जो है फिर अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने उसी रात जो है उस नबी के ऊपर एक बीमारी मुसल्लत कर दी। जब सारी रात वो बीमारी के अंदर, तकलीफ के अंदर रहे, सुबह हुई, वो फरिश्ता उनके पास दोबारा आया, तो उन्होंने कहा कि मैंने 50 साल अल्लाह की इबादत की है, तो अल्लाह ने बदले के अंदर मुझे क्या दिया, इनाम के तौर पर क्या दिया, मुझे अल्लाह ने बीमारी के अंदर मुसल्लत कर दी है। जब उन्होंने ये शिकवा के अल्फाज कहे ना, अल्लाह ने जो है वो कहा कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की ज़ात ने कि तुम्हारा ए नबी, तुम्हारा 50 साल जो तुमने इबादत की है ना, उस 50 साल की इबादत ने मुझे वो सुकून नहीं दिया जो मुझे तकलीफ तुम्हारे इस एक शिकवे ने दी है। तो शिकवा जो है हमारे माशरे के अंदर भी अमूमन यही होता है कि लोग शिकवा कर देते हैं, फिर जाकर तो वो सब्र नहीं होता। तो आपने जहां तक अकसाम की बात की है, तो सब्र की जो है वो बेसिकली 3 किस्में होती हैं। पहले ये होती है कि जो अल्लाह रब्बुल
العزت کی ذات کی طرف سے ہمارے اوپر مشکلات آتی ہیں، تکلیفات آتی ہیں، ان کو برداشت کرنا. اور عموماً ہم یہ الفاظ کہتے ہیں کہ انا للہ و انا الیہ راجعون، کہ ہم سب اللہ ہی کے ہیں اور اسی کی طرف لوٹ کر جانے والے ہیں. تو اس کے اوپر جو ہے وہ صبر اختیار کرنا کہ سب چیزیں جو ہے وہ کرنے والا اللہ رب العزت کی ذات ہے. اور جو دوسری قسم ہے کہ اللہ نے جو ہمارے اوپر فرائض ہمیں دیے ہیں، احکامات دیے ہیں، شریعت مطہرہ دی ہے، نماز، روزہ، حج، زکوٰۃ، آپ ذرا دیکھیں یہ ساری کی ساری مشکلات کے ساتھ بھری ہوئی ہیں. آپ بعض اوقات دیکھیں آپ کا نماز پڑھنے کا دل نہیں کرتا ہوگا، لیکن آپ نماز پڑھتے ہیں کہ کیونکہ اللہ کا حکم ہے، فرض ہے. آپ زکوٰۃ دیکھ لیں، آپ حج دیکھ لیں، بڑا ہی ایک مشکل مرحلہ ہوتا ہے. اب تو آپ روزہ دیکھ لیں کہ دن بھر انسان بھوکا پیاسا رہتا ہے. تو یہ ساری مشکلات ہیں. تو اللہ کی جو جتنی بھی جو ہے اللہ نے آپ کو فرائض آپ کے اوپر دیے ہیں، ایک آپ کے اوپر شریعت دی ہے، تو اس کے اوپر عمل کرنا تو یہ بھی ایک صبر ہے کہ آپ صبر کرتے ہیں، اپنے نفس کو قابو میں رکھتے ہیں اور ان چیزوں کو آپ عمل کرتے ہیں. تو یہ بھی ایک صبر ہے. تو تیسری قسم یہ ہے کہ اللہ نے جو حرام کردہ اشیاء ہیں، آپ کو جن کاموں سے منع کیا ہے ان سے رک جانا، یہ بھی کیا ہے؟ صبر ہے. اللہ نے آپ کو آنکھ دی ہے، آپ اسے حرام کام بھی کر سکتے ہیں. جن چیزوں سے اللہ نے منع کیا ہے وہ چیزیں بھی آپ دیکھ سکتے ہیں، لیکن آپ رک جاتے ہیں کہ نہیں اللہ نے اس کام سے منع فرمایا ہے، تو یہ بھی صبر ہے. اللہ نے آپ کو پیٹ دیا ہے لیکن آپ اس میں حرام لقمہ نہیں لے کر جاتے، تو یہ بھی کیا ہوا؟ صبر ہوا. اللہ نے آپ کو ہاتھ دیے ہیں، آپ اس سے حرام کام نہیں کرتے. پاؤں دیے ہیں، آپ اس سے حرام کی طرف چل کر نہیں جاتے. تو ان چیزوں سے رکنا بھی یہ تو اس کتنی بنیادی 3 قسمیں ہوگی کہ اللہ رب العزت کی جو اللہ کی طرف سے تکلیفات آتی ہیں ان کے اوپر صبر کرنا، اللہ نے جو آپ کے اوپر شریعت دی ہے اس پر عمل کرنا، اور جو آپ کو جو جن کاموں سے منع کیا ہے ان سے رک جانا، یہ بھی جو ہے وہ صبر کرنا. اچھا علامہ صاحب، جب بات صبر کی ہو، صبر کی بات کے اندر ناظرین میرے مائنڈ میں ایک سوال آیا کہ دنیا میں کم و بیش 1,24,000 پیغمبر آئے، کتنے اولیاء اکرام، کتنے بزرگان دین، کتنے صوفیاء اکرام، کتنے جید علماء اس دنیا سے پردہ فرما گئے، حتیٰ کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات. تو ان کے جانے کا وہ دکھ، وہ غم آج تک اتنا نہیں ہوا. جب بھی واقعہ کربلا آتا ہے، غم حسین آتا تو آنکھیں نم ہو جاتی ہیں. اس واقعہ کو سوچ کے آنکھیں نم ہو جاتی. کون سی ایسی بات ہے، کون سی ایسے وہ شہادتیں ہیں کہ جن کا غم آج بھی جب ہم بات کریں، جب غم حسین کا ذکر کریں، شہادت حسین کا ذکر کریں، کربلا کا ذکر کریں، آنکھیں ضرور نم ہو جاتی ہیں. حتیٰ کہ جب وصال مصطفیٰ کا ذکر کریں تو وہ سسٹم نہیں ہوتا، لیکن جب شہادت حسین کے اوپر بات آئے تو یہ اس معاملے میں آپ سے پوچھنا چاہتا ہوں کہ کیا وجہ ہے؟ دیکھیں ڈاکٹر صاحب، سوال آپ نے جو یہ کیا ہے یہ تو واقعی حقیقت ہے کہ جب بھی حضرت امام حسین کی شہادت کا تذکرہ آتا ہے، واقعہ کربلا سامنے آتا ہے، تو آج دیکھیں نا کہ تقریباً 14 صدیاں گزر چکی ہیں لیکن غم حسین آج بھی زندہ ہے. ایسے ہی آپ ذکر کریں تو آنکھیں جو ہیں وہ نمناک ہونے لگتی ہیں. تو اس کا جواب اللہ رب العزت نے قرآن مجید کے اندر ہی میں اس طرح آپ کو دوں گا کہ اللہ نے قرآن مجید کے اندر جو فرمایا ہے کہ وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ بِشَيْءٍ مِّنَ الْخَوْفِ وَالْجُوعِ وَنَقْصٍ مِّنَ الْأَمْوَالِ وَالْأَنفُسِ وَالثَّمَرَاتِ، کہ اس آیت کے اندر اللہ نے آزمائش کی 4 صورتیں رکھی ہیں. کتنی؟ 4 صورتیں. ایک خوف، بھوک، جان اور مال. تو اللہ رب العزت نے جب کبھی آپ انبیاء کی بھی آپ سیرتیں پڑھ لیں تو جس سے بھی اللہ نے امتحان لیا نا، خصوصاً حضرت ابراہیم علیہ السلام کے امتحانات بڑے مشہور ہیں، تو ان سے جب بھی امتحان لیا، جس سے بھی پوری انسانیت کے اندر اللہ نے جو امتحان لیے ہیں نا، وہ کبھی کسی کے اوپر 1 آیا، کبھی 2 آئے ہیں. اب ابراہیم علیہ السلام کا جب آپ اپنے بچے کو ذبح کر رہے تھے تو وہ امتحان اولاد کا امتحان تھا. نہ حضرت ابراہیم علیہ السلام کی اپنی جان کا تھا، نہ وہ بھوکے تھے، نہ وہ پیاسے تھے، تو نہ ان کا کوئی مال اس میں تو بات یہ ہے کہ جس کے اوپر بھی امتحان آیا نا پوری کائنات کے اندر، اللہ نے جو آزمائش کی 4 قسمیں اس آیت کے اندر بیان کی ہیں، یا ایک پہلو کے اندر آیا ہے یا 2 صورتوں میں آیا ہے، لیکن واحد فقط حضرت امام علی مقام کی ذات ہے کہ اللہ نے چاروں جو صورتیں آزمائش کی تھی نا، جس کے اوپر مکمل ہوئی ہیں. کہ آپ اگر دیکھیں کہ حضرت امام حسین بھوکے بھی تھے، بھوک کی حالت میں تھے، حضرت امام حسین پیاسے بھی تھے، آپ کا سارا خاندان، سارا کنبہ آپ کے ساتھ تھا، آپ کے بچے بھی پیاسے تھے، وہ بھی بھوک کی حالت میں تھے، پھر آپ اپنے شہر کے اندر بھی نہیں تھے، آپ پردیس کے اندر تھے. آپ دیکھیں پھر آپ نے اپنی اولاد کا نذرانہ بھی پیش کیا، بھوک پیاس کی حالت بھی کے اندر جو ہے وہ اپنے بچوں کا نذرانہ پیش کیا، پھر آپ نے اپنی جان بھی جو ہے نذرانہ پیش کیا. تو اللہ کی آزمائش کی جتنی بھی صورتیں ہیں جو اس آیت کے اندر اللہ نے چاروں بیان کی ہیں، جس شخصیت کے اوپر وہ چاروں آ کر ملتی ہیں اور پھر اس نے صبر کا مظاہرہ کیا ہے، وہ فقط حضرت امام علی مقام کی ذات ہے، جس کی وجہ سے آج دیکھ لیں کہ آج 14 صدیاں بیت گئی ہیں لیکن غم حسین آج بھی زندہ ہے. آج بھی اگر حضرت امام حسین کی شہادت کا تذکرہ کیا جائے تو آنکھیں واقعی نمناک ہو جاتی ہیں. جی ناظرین، علامہ صاحب نے بالکل ایک بہت ہی آسان طریقے سے ہمیں اس چیز کو بتایا. صبر واقعی صبر کرنے سے آتا ہے اور اللہ تعالی ہم کو، سب کو، آپ کو، سب کو صبر کی توفیق دے. انشاءاللہ کل ایک نئے موضوع کے ساتھ حاضر خدمت ہوں گے.